28 अप्रैल बरोज़ इतवार हम एक आवाम की अदालत लगाने जा रहे हैं। मज़ार कायद के सामने अदालत इधर होगी और इंशाअल्लाह कायद के नज़रिए पे चलने वाले पाकिस्तानी और ख़ास तौर पे कराची वाले जिन्होंने 10 लाख से ज़्यादा 1 मिलियन से ज़्यादा वोट दिया, हम कहते हैं कि इंशाअल्लाह वो 1 मिलियन लोग जिन्होंने वोट दिया, आओ अपने आप को गिनवाओ, अवामी अदालत लगाओ ताकि हम अपना फ़ैसला ख़ुद ले सको। इमरान खान को रिहा कराओ, अपने आप को गिनवाओ, अवामी अदालत को लगवाओ और अपने लीडर जिसके लिए वोट दिया उसको रिहा भी कराओ। तो इंशाअल्लाह एक अज़ीमुश्शान जलसायाम, एक हर वोटर अपने आप को गिनवाने आएगा। इंशाअल्लाह मिलियन मार्च होने जा रहा है। 8 फरवरी को पूरी कौम, पाकिस्तानी कौम की उम्मीदों पे पानी फेरा गया और हमारी लोकल ज़बान में कहते हैं झरलू फेर दिया गया। और जो एक उम्मीद कायम हुई थी कि इंशाअल्लाह एक साफ़ शफ़ाफ इलेक्शन के ज़रिए पाकिस्तान में तब्दीली आएगी, इमरान खान साहब हुकूमत में आएंगे। आवाम ने तो वोट डाल दिया लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उसके बाद हम अदालतों में भी चले गए और सभी कुछ कर रहे हैं, लेकिन जिस मकसद के लिए कौम बाहर आई वो मकसद पूरा नहीं हुआ। आइन की पामाली भी जारी है। जिस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरे पाकिस्तान में उन तमाम जमातों को जो समझती हैं कि ये इलेक्शन धौंस धांधली की बुनियाद पे हुआ, 45 पे कोई जीता, 47 पे किसी और को जिता दिया गया। अल्लाह ताला ने हमारी सुन ली, बादल आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि हमने नेक काम का जिक्र करने जा रहे हैं। तो 45 वालों को हराकर 47 फार्म वालों को जिता दिया गया। पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हो रहा है, लोग बाहर हैं, पशीन में भी, चमन में भी, लाहौर में भी, इस्लामाबाद में भी, जहाँ जहाँ जुल्म ज़्यादती हुई है वहाँ एहतजाज हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा डाका, इज्तमाई डाका कराची पे डाला गया। हमारी 22 सीटें छीनी गई। और असल बात यह है कि ये शहर जो पूरे पाकिस्तान को चलाता है, जिसने अपनी उम्मीद इमरान खान के लिए वोट दिया था, उन्हें नहीं मैंडेट दिया गया। अदालतों में तो मौजूद है, लेकिन 28 अप्रैल बरोज़ इतवार हम एक आवाम की अदालत लगाने जा रहे हैं। मज़ार कायद के सामने अदालत इधर होगी और इंशाअल्लाह कायद के नज़रिए पे चलने वाले पाकिस्तानी और ख़ास तौर पे कराची वाले जिन्होंने 10 लाख से ज़्यादा 1 मिलियन से ज़्यादा वोट दिया, हम कहते हैं कि इंशाअल्लाह वो 1 मिलियन लोग जिन्होंने वोट दिया, आओ अपने आप को गिनवाओ, अवामी अदालत लगाओ ताकि हम अपना फ़ैसला ख़ुद ले सको। इमरान खान को रिहा कराओ, अपने आप को गिनवाओ, अवामी अदालत को लगवाओ और अपने लीडर जिसके लिए वोट दिया उसको रिहा भी कराओ। तो इंशाअल्लाह एक अज़ीमुश्शान जलसायाम, एक हर वोटर अपने आप को गिनवाने आएगा। इंशाअल्लाह मिलियन मार्च होने जा रहा है, अवामी अदालत लगने जा रही है और जिन्होंने हमारे मैंडेट को छीना, मैंडेट को चोरी किया, उनके सहूलतकारों का एहतसाब होने जा रहा है। और कायद के मज़ार के साए में कायद के नज़रिए को आगे बढ़ाने के लिए ये मैं कहना चाहता हूँ कि तहरीक पाकिस्तान में जिन्होंने हिस्सा लिया, उनकी औलादें जो है इंशाअल्लाह उस दिन इस जलसागाह में आएंगी। तो 28 तारीख़ को मज़ार कायद के बाज़ार में, उसमें ग्राउंड में इंशाअल्लाह जलसायाम हो रहा है, जिसमें हमारी मरकज़ी क़यादत उमर अयूब खान साहब, गौर खान साहब, अली अमीन गंडापुर साहब, साबिक़ स्पीकर असद कैसर साहब और मरकज़ की पंजाब से भी तमाम हमारी बड़ी क़यादत आ रही है पार्टी की यकजहती के लिए। इस सारे इत्तेहादी हैं, उनको भी हम दावत दे रहे हैं। सिंध में हमारे जो इत्तेहादी हैं, जॉइंट अपोजिशन या जो इसको समझे कि इसका शिकार है फॉर्म 45 के डाके का, हमने GDA को, जमात इस्लामी को, सिंध यूनाइटेड पार्टी को और कौमी अवामी तहरीक के पलीजो साहब को हम इनको भी दावत दे रहे हैं। इंशाअल्लाह अचकज़ई साहब, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, उसके अलावा अख्तर मंगल साहब की पार्टी और जो तमाम पार्टीज़ जो है, हम उनके कायदीन को भी दावत। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा है जिसमें हम तुम तमाम क़यादत को बुला रहे हैं। हम बार्स को भी दावत देंगे, हम सिविल सोसाइटी को भी दावत देते हैं, हम शहर कराची के एक दावत देते हैं कि आओ, ये शहर तुम्हारा है, इस शहर को
اس کے شہر کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. ہماری سیٹ ڈیفنس والی 13 میں بھی ہماری تھی, 18 میں بھی ہماری تھی, خرم شیر زمان سے جس طریقے سے چھینی گئی ہے. میں کہنا چاہتا ہوں ان بے شرموں کو, بے حیاؤں کو, بے غیرتوں کو شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے کراچی میں چھین کے ڈاکوؤں کے حوالے کراچی کو کر دیا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہمارا ہے آج کل اس شہر میں, ہم کہنا چاہیں گے اللہ معاف کرے کہ نسل کشی ہو رہی ہے نوجوانوں کی, بزرگوں کی, ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے جس کو اسٹریٹ کرمنلز کر رہے ہیں. یہ جلسہ کراچی میں ہونے والی اسٹریٹ کرائم اور یہ کلنگز کے خلاف بھی ہے, یہ ملک میں مہنگائی کے خلاف بھی ہے, یہ جو پیٹرول بڑھ گیا اس کے خلاف بھی ہے, یہ کچے کے ڈاکوؤں نے جو ظلم کیا ہوا پکے کے ڈاکوؤں کی مدد سے یہ اس کے خلاف بھی ہے. تو انشاءاللہ یہ 28 اپریل کا جلسہ ایک تاریخی ایک ریفرینڈم ہونے جا رہا ہے. لوگ بتا دیں گے انشاءاللہ 10 لاکھ لوگ, ملین مارچ ہوگا. جس نے ووٹ دیا, کراچی والوں آ جاؤ, آپ کے اس ووٹ پہ ڈاکہ ڈال دیا گیا, اپنے ڈاکوؤں کو بے نقاب کرو, اپنے آپ کو ایک دفعہ گنوا دو, اور کراچی نکلے گا تو کپتان نکلے گا, کراچی باہر آئے گا تو کپتان جیل سے باہر آئے گا. تو میں آج اس پہ یہاں مزار قائد پہ ہماری ساری قیادت یہاں موجود ہے. ہم انشاءاللہ آج دعا بھی کریں گے اور انشاءاللہ ہم ایک یقین سے کہتے ہیں کہ کراچی کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے. خرم بھائی آجیے. عمران تیرے جانثار, اس میں ہمارے وکلاء موجود ہیں. عدلیہ کی آزادی کے لیے بھی یہ جنگ عدلیہ کی آزادی کے لیے بھی ہوگی. یہ کالے کوٹ والے یہاں موجود ہیں. 6 ججز میں جو خط لکھا ہے, جس قسمت پرسی سے انہوں نے خط لکھا ہے, یہ جنگ اس کے لیے بھی ہوگی انشاءاللہ. آپ بات کیجیے پلیز. کراچی شہر آپ سب نے دیکھا کہ ہمیشہ عمران خان کے ساتھ کھڑا رہا, چاہے وہ 2013 کے الیکشنز ہوں, چاہے وہ 2018 کے الیکشنز ہوں, چاہے وہ 2024 کے الیکشنز ہوں. لیکن جو چینج ہم نے 2024 کے اندر دیکھا, اس بات کو یہ بات ثابت ہو گئی کہ جس طرح عمران خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ شہر کراچی تو ہے ہی پاکستان تحریک انصاف کا شہر, لیکن آپ نے دیکھا کہ سیٹیں تو انہوں نے چھین لی اور اپنا تماشا بھی لگا لیا, اور فارم 47 کے بیسس کے اوپر یہ آ کے اقتدار کے اندر بھی بیٹھ گئے. لیکن کراچی والوں میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان کے گریبانوں کو تو پکڑو. جس طریقے سے ہم روزانہ کی بنیاد کے اوپر دیکھ رہے ہیں کہ ماؤں کے سامنے ان کے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, جس طرح شہر تباہی کے دہانے کے اوپر کھڑا ہوا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے 15 سال سے اقتدار کے اندر ہے, یہ 16واں سال ان کا سٹارٹ ہو گیا ہے اور یہ 7واں دور ان کا ہے, لیکن اس شہر کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے. یہ جلسہ جو خاص طور پہ رکھا گیا ہے, جو ہماری سندھ کی قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ شہر کراچی کے اندر جلسہ رکھا ہے, یہ جلسہ کراچی والوں کی خواہشات کی بنیاد کے اوپر رکھا گیا ہے. کراچی والے آج جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, یہ ان کی ڈیمانڈ ہے کہ کراچی کے اندر کوئی بڑی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے, کراچی کے اندر کوئی بڑا جلسہ ہونا چاہیے. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو جلسہ کراچی کا ہونے جا رہا ہے, یہ پاکستان کی تاریخ کے جتنے بڑے جلسے آج تک ہوئے ہیں, کیونکہ ہمیشہ جلسے کراچی کے ہی بڑے ہوئے ہیں, یہ وہ تمام ریکارڈ توڑیں گے, تمام ریکارڈ یہ توڑیں گے. اس کے اندر آپ ہر زبان سے بولنے والے لوگ دیکھیں گے, کیونکہ یہ واحد جماعت ہے تحریک انصاف جس کے اندر ہر زبان بولنے والا آپ کو نظر آئے گا, وہ اس کا حصہ ہے. یہ جلسہ ثابت کرے گا اور یہ بتائے گا کہ تحریک انصاف صرف ڈسٹرکٹ سینٹرل نہیں, ساؤتھ نہیں, ایسٹ ویسٹ کے ماڑی کورنگی نہیں, پورا شہر یہ جیتی تھی. آپ پورے شہر سے ریلیاں نکلتے ہوئے دیکھیں گے, پورے شہر سے انفیکٹ جو ہے ذمہ داریاں لگ چکی ہیں. جتنے بھی ہمارے ایم این ایز تھے جو فارم 45 کی بیسس پہ جیتے ہیں, اس پہ ان کی ذمہ داری ہمارے کراچی کی قیادت اور سندھ کی قیادت نے لگا دی ہے. یہ ریلیز کی شکل میں ہر حلقے سے عوام کے ساتھ ہم نکلیں گے. اگر میں نکلوں گا تو میں اپنے گھر سے, اپنے حلقے سے نکلوں گا اور اپنی عوام کے ساتھ نکلوں گا اور یہاں جلسہ گاہ پہنچوں گا. اسی طریقے سے تمام جتنی بھی شہر کراچی سے تعلق رکھنے والے ہمارے پروونشل اور نیشنل اسمبلی کے جو ایم این ایز اینڈ ایم پی ایز ہیں, ان کو بھی یہی احکامات دیے گئے ہیں قیادت سے کہ سب نے جو ہے وہ اپنی عوام, اپنے ووٹرز کے ساتھ نکلنا ہے. میرے جو ووٹرز ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ 3 تلوار پہ اکٹھا ہوں گے اور 3 تلوار سے ہم ایک ریلی کی شکل میں جو ہے مزار قائد پہ انشاءاللہ تعالیٰ پہنچیں گے. میں آخر میں پورے کراچی کو دعوت دے رہا ہوں کہ پورا کراچی 28 اپریل کو نکلے اور یہ ثابت کرے, یہ پیغام دے اس پورے شہر کو کہ یہ پورا شہر جو ہے وہ تحریک انصاف کا شہر ہے.